बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मलफूज़ात हज़रत मसीह मऊद। कुरान शरीफ को सूरह फातिहा से शुरू करके गैरिल मग़लूबि अलैहिम वलद्दालीन पर ख़त्म किया है। लेकिन जब हम मुसलमानों के मोतक़िदात पर नज़र करते हैं तो दज्जाल का फितना उनके यहाँ अज़ीमुश्शान फितना है, और ये हम कभी तस्लीम नहीं कर सकते कि खुदा ताला दज्जाल का जिक्र ही भूल गया हो। नहीं, बात असल ये है कि दज्जाल का मफ़हूम समझने में लोगों ने धोखा खाया है। सूरह फातिहा में जो दो फितनों से बचने की दुआ सिखाई है, अव्वल गैरिल मग़लूबि अलैहिम, गैरिल मग़लूब से मुराद बइत्तिफ़ाक़ जमी अहले इस्लाम यहूद हैं, और ये भी मालूम होता है कि एक वक्त उम्मत पर आने वाला है जबकि वो यहूद से तशाबुह पैदा करेगी, और वो ज़माना मसीह मऊद ही का है जबकि उसके इनकार और कुफ्र पर उसी तरह जोर दिया जाएगा जैसा कि हज़रत मसीह इब्न मरियम के कुफ्र पर यहूदियों ने दिया था। गरज इस दुआ में यह सिखाया गया कि यहूद की तरह मसीह मऊद की तौहीन और तकफीर से हमको बचा। और दूसरा अज़ीमुश्शान फितना जिसका जिक्र सूरह फातिहा में किया है, जिस पर सूरह फातिहा को ख़त्म कर दिया है, वह नसारा का फितना है जो वलद्दालीन में बयान फरमाया है। अब जब कुरान शरीफ के अंजाम पर नज़र की जाती है तो वो भी इन दोनों फितनों के मुतालिक खुली खुली शहादत देता है। मसलन गैरुल मग़लूब के मुकाबिल में सूरत तब्बत यदा है, मुझे भी फतवा कुफ्र से पहले ये इल्हाम हुआ था, यम करो बिकल्लज़ी कफर औक़िद ली या हमानो लअल्ली अत्तलिउ अला इलाहि मूसा व इन्नी लअज़ुन्नुहु मिनल काज़िबीन। तब्बत यदा अबी लहबिन व तब मा काना लहू अन यदख़ुल फ़ीहा इल्ला ख़ाइफ़न व मा असाबका फ़मिनल्लाह। यानी वो ज़माना याद कर जबकि मुकफ़िर तो उस पर तकफ़ीर का फतवा लगाएगा और अपने किसी हामी को जिसका लोगों पर असर पड़ सकता हो कहेगा कि मेरे लिए इस फितने की आग भड़का, ता मैं देख सकूं कि ये शख्स जो मूसा की तरह कलीमुल्लाह होने का मुद्दई है, खुदा उसका मुआविन है या नहीं, और मैं तो उसे झूठा ख्याल करता हूँ। अबी लाहब के दोनों हाथ हलाक हो गए और आप भी हलाक हो गया। उसको नहीं चाहिए था कि इसमें दखल देता, मगर डर डर कर, और जो रंज तुझे पहुंचेगा वह खुदा की तरफ से है। गैर सूरह तब्बत में गैरुल मग़लूबि अलैहिम के फितने की तरफ इशारा है, और वलद्दालीन के मुकाबल कुरान शरीफ के आखिर में सूरह इखलास है, और इसके बाद की दोनों सूरतें सूरह अल फलक और सूरत अन्नास इन दोनों की तफसीर हैं। इन दोनों सूरतों में इस तीरा और तार ज़माने से पनाह मांगी गई है जबकि मसीह मऊद पर कुफ्र का फतवा लगाकर मग़लूब अलैहिम का फितना पैदा होगा और ईसाईयत की ज़लालत और जुल्मत दुनिया पर मुहीत होने लगेगी। बस जैसे सूरह फातिहा में जो इब्तिदाए कुरान है इन दोनों बलाओं से महफूज रहने की दुआ सिखाई गई है, इसी तरह कुरान शरीफ के आखिर में भी इन फितनों से महफूज रहने की दुआ तालीम की, ताकि यह बात साबित हो जाए कि अव्वल बाखिर निस्बत दारद। सूरह फातिहा में जो इन फितनों का जिक्र है वो कई मरतबा बयान किया है, मगर कुरान शरीफ के आखिर में जो इन फितनों का जिक्र है वो भी मुख्तसर तौर पर समझ लो। अज़्ज़ालीन का मुकाबिल आखिर की तीन सूरतें हैं। असल तो कुल हुवल्लाह है और बाकी दोनों सूरतें उसकी शरह हैं। कुल हुवल्लाह का तर्जुमा यह है कि नसारा से कह दो कि अल्लाह एक है, अल्लाह बेनियाज है, ना उससे कोई पैदा हुआ और ना वो किसी से पैदा हुआ और ना कोई उसके बराबर है। फिर सूरह अल फलक में इस फितने से बचने के लिए ये दुआ सिखाई, कुल आऊज़ु बिरब्बिल फलक है, यानी तमाम मखलूक के शर से उस खुदा की पनाह मांगता हूँ जो रब्बुल फलक है, यानी सुबह का मालिक है। क्या रोशनी जाहिर करना उसी के कब्ज़े इक़्तिदार में है। रब्बुल फलक का लफ्ज़ बताता है कि उस वक्त ईसाईयत के फितना और मसीह मऊद की तकफीर और तौहीन के फितने की अंधेरी रात अहाता करेगी
اور پھر کھول کر کہا کہ شر غاسق اذا وقب، اور میں اس اندھیری رات کے شر سے جو عیسائیت کے فتنے اور مسیح موعود کے انکار کے فتنے کی شب تار ہے پناہ مانگتا ہوں۔ پھر فرمایا وَمِن شَرِّ النَّفَّاثَاتِ فِي الْعُقَدِ، اور میں ان زنانہ سیرت لوگوں کی شرارت سے پناہ مانگتا ہوں جو گنڈوں پر پھونکے مارتے ہیں۔ گروں سے مراد وہ معضلات اور مشکلات شریعت محمدیہ ہیں جن پر جاہل مخالف اعتراض کرتے ہیں اور ان کو ایک پیچیدہ صورت میں پیش کر کے لوگوں کو دھوکے میں ڈالتے ہیں۔ اور یہ دو قسم کے لوگ ہیں، ایک تو پادری اور ان کے دوسرے پس خوردہ کھانے والے، اور دوسرے وہ ناواقف اور ضدی ملا ہیں جو اپنی غلطی کو تو چھوڑتے نہیں اور اپنے نفسانی پھونکوں سے صاف دین میں اور بھی مشکلات پیدا کر دیتے ہیں اور زنانہ خسد رکھتے ہیں کہ خدا کے مامور و مرسل کے سامنے آتے نہیں۔ پس ان لوگوں کی شرارتوں سے پناہ مانگتے ہیں اور ایسے ہی ان حاسدوں کے حسد سے پناہ مانگتے ہیں اور اس وقت سے پناہ مانگتے ہیں جب وہ حسد کرنے لگیں۔ اور پھر آخر صورت میں شیطانی وسوسوں سے محفوظ رہنے کی تعلیم فرمائی ہے، جیسے سورہ فاتحہ کو الظالین پر ختم کیا تھا ویسے آخری صورت میں بھی خناس کے ذکر پر ختم کیا تاکہ خناس اور ظالین کا تعلق معلوم ہو۔ اور آدم کے وقت میں بھی خناس، جس کو عبرانی زبان میں نعاش کہتے ہیں، جنگ کے لیے آیا تھا۔ اس وقت بھی مسیح موعود کے زمانے میں جو آدم کا مثیل بھی ہے، ضروری تھا کہ وہی نحاش ایک دوسرے لباس میں آتا، اور اسی لیے عیسائیوں اور مسلمانوں نے با اتفاق یہ بات تسلیم کی ہے کہ آخری زمانے میں آدم اور شیطان کی ایک عظیم الشان لڑائی ہوگی جس میں شیطان ہلاک ہو جائے گا۔ اب ان تمام امور کو دیکھ کر ایک خدا ترس آدمی ڈر جاتا ہے، کیا یہ میرے اپنے بنائے ہوئے امور ہیں کہ خدا نے جمع کر دیے ہیں؟ کس طرح پر ایک دائرے کی طرح خدا نے اس سلسلے کو رکھا ہوا ہے۔ اور وللظالین پر سورہ فاتحہ کو جو قرآن کا آغاز ہے ختم کیا، اور پھر قرآن شریف کی آخر میں وہ صورتیں رکھی جن کا تعلق سورہ فاتحہ کے انجام سے ہے۔ ادھر مسیح اور آدم کے مماثلت ٹھہرائی اور مجھے مسیح موعود بنایا تو ساتھ ہی آدم بھی میرا نام رکھا۔ یہ باتیں معمولی نہیں ہیں، یہ ایک علمی سلسلہ ہے جس کو کوئی رد نہیں کر سکتا، کیونکہ خدا تعالیٰ نے اپنے ہاتھ سے اس کی بنیاد رکھی ہے۔ شفیع کا لفظ شفا سے نکلا ہے جس کے معنی جفت کے ہیں، اس لیے شفیع وہ ہو سکتا ہے جو دو مقامات کا مظہر اتم ہو، یعنی مظہر کامل لاہوت اور ناسوت کا ہو۔ لاہوتی مقام کا مظہر کامل ہونے سے یہ مراد ہے کہ اس کا خدا کی طرف صعود ہو، وہ خدا سے حاصل کرے، اور ناسوتی مقام کے مظہر کا یہ مفہوم ہے کہ مخلوق کی طرف اس کا نزول ہو، جو خدا سے حاصل کرے وہ مخلوق کو پہنچا دے۔ اور مظہر کامل ان مقامات کا ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہے۔ اسی کی طرف اشارہ ہے، دنا فتدلا فکان قاب قوسین او ادنا، سورہ نجم آیت 9 و 10۔ ہم دعوے سے کہتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بدوں کامل حصہ مقام لاہوت کا کسی نبی میں نہیں آیا، اور ناسوتی حصہ چاہتا ہے بشری لوازم کو ساتھ رکھے، اور حضور علیہ السلام میں یہ ساری باتیں پوری پائی جاتی ہیں۔ آپ نے شادیاں بھی کیں، بچے بھی ہوئے، دوستوں کا زبرہ بھی تھا، فتوحات کر کے اختیاری قوتوں کے ہوتے ہوئے انتقام چھوڑ کر رحم کر کے بھی دکھا دیا۔ جب تک انسان کے پیرائے پورے نہ ہوں اور وہ پوری ہمدردی نہیں کر سکتا، اس حصہ اخلاق فاضلہ میں وہ نامکمل رہے گا۔ مثلا جس نے شادی نہیں کی وہ بیوی اور بچوں کے حقوق کی کیا قدر کر سکتا ہے اور ان پر اپنی شفقت اور ہمدردی کا کیا نمونہ دکھا سکتا ہے؟ رہبانیت ہمدردی کو دور کر دیتی ہے، اور یہی وجہ ہے کہ اسلام میں رہبانیت کو نہیں رکھا۔ غرض کامل شفیع وہی ہو سکتا ہے جس میں یہ دونوں حصے کامل طور پر پائے جائیں، کیونکہ یہ ایک ضروری امر تھا کہ شفیع ان دونوں مقامات کا مظہر ہو، کیونکہ یہ ضروری امر تھا کہ شفیع ان دونوں مقامات کا مظہر ہو۔ اللہ تعالیٰ نے ابتدائے آفرینت سے ہی اس سلسلے کا ذل قائم رکھا، یعنی آدم علیہ السلام کو جب پیدا کیا تو لاہوتی حصہ تو اس میں یوں رکھ دیا جب کہا فَإِذَا سَوَّيْتُهُ وَنَفَخْتُ فِيهِ مِن رُوحِي فَقَعُوا لَهُ سَاجِدِينَ، الحجر آیت 30۔
اور ناسوتی حصہ یوں رکھا کہ ہوا کو اس سے پیدا کیا. یعنی جب روح پھونکی تو ایک جوڑ آدم کا خدا تعالیٰ سے قائم ہوا، اور جب ہوا نکالی تو دوسرا جوڑ مخلوق کے ساتھ ہونے کی وجہ سے ناسوتی ہو گیا. پر جب تک یہ دونوں حصے کامل طور پر کامل انسان میں نہ پائے جائیں وہ شفیع نہیں ہو سکتا. جیسے آدم کی پسلی سے ہوا نکلی، اسی طرح کامل انسان سے مخلوق نکلتی ہے.